Shalimar Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Al Bake, the taste of Middle East, near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. महबूब नगर रोमांसिया मंदी हाउस की नई शाख रोमांसिया फूड कोर्ट नज़द HP पेट्रोल पंप माचाराम जट चल्ला। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। मोहम्मद अब्दुल हादी एडवोकेट सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन जिला महबूब नगर और सैयद सादतुल्लाह हुसैनी सदर टाउन मजलिस और कॉरपोरेटर ने कहा कि महबूब नगर जिले के मुख्तलिफ मौज़ात में शिवाजी महाराज के नाम के गली गली पुतले लगाने का रिवाज चल निकला है, जो अपने अपने अकीदे और धर्म की बात हो सकती है अगर वो सिर्फ अपनी भक्ति और अकीदत तक महदूद रहे। लेकिन देखा ये जा रहा है ये बिगड़ी ताकतें शिवाजी जिंदाबाद के नारे लगाते हुए देहात और कस्बात में मौजूद खबरों, छिल्लों, कदीम तरीन दरगाहों को मिसमार करके मुसलमानों और औलिया अल्लाह को मानने वालों के मजहबी जज्बात से खिलवाड़ करते हुए दीदा दिलेरी से इसका वीडियो भी वायरल करके मुसलमानों के जज्बात को ललकार रहे हैं, जो महबूब नगर जिले के अमन अमान की फिजा को खराब करने और फसाद बर्पा करने की एक संगीन साजिश है, जिसका वक्त रहते ही कला खमा करना वक्त की अहम जरूरत है। कोयलकुंडा मंडल से इन वाकयात का आगाज हुआ और भटके हुए लोगों ने अपने जमीनों में बरसहा बरस से मौजूद छिल्लों के साथ कोयलकुंडा में जूनियर कॉलेज के सामने मौजूद कब्रिस्तान में मौजूद एक दरगाह की तावीज को मिसमार कर दिया। उस वक्त मजलिस कायदीन ने कोयलकुंडा पहुंचकर कामियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया, लेकिन पुलिस के आला ओहदेदारों ने मजलिस के वार्निंग और इस किस्म के वाकयात के इजाफे की रोकथाम के इक़दामात के बजाय खामोश रहो और देखो की पॉलिसी पर अमल पैरा रहने की वजह से आज फूदपुर मंडल के एक मौजे में छिल्ले को मुनहदिम करने के एक नया वाकया सामने आया, जो काबिल गिरफ्त है। फूदपुर के मौजे में छिल्ले के इन्हदाम के वायरल वीडियो के साथ मोहम्मद अब्दुल हादी एडवोकेट सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन जिला महबूब नगर और सैयद सादतुल्लाह हुसैनी सदर टाउन मजलिस और कॉरपोरेटर महबूद सेठ, ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी फारूक अली, शरीक मोतमद मजलिस कायदीन मुजीब सेठ, राहिल सलीम, मोहम्मद अतीक और यूथ लीडर इलियास मुजाहिद पर मुश्तमिल वफ्द ने DSP सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस महबूब नगर से दरगाहों और छिल्लों से अकीदत रखने वाले मासूम हिंदू नौजवानों में नफरत पैदा करने वाली पसे पर्दा मौजूद शरपसंदों की शनाख्त और इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई को वक्त की पुकार करार दिया। दोनों ओहदेदारों ने मामले की संगीनी इकरार करते हुए तेज रफ्तार कार्रवाई का तयखुन दिया। महबूब नगर ज़िले के तहत वाक़े फूदपुर मंडल के शेरपल्ली गांव में आदित्य नामी एक हिंदू सरपंच ने अपने साथियों के साथ शेरपल्ली गांव में मौजूद सिले मुबारक को शहीद करते हुए जय शिवाजी जय श्री राम का नारा लगाया और ये वीडियो वायरल हुआ। वीडियो के वायरल होते ही मजलिस इत्तेहादुल कायदीन ने DSP साहब महबूब नगर SP साहबा से वायरल वीडियो को भेजते हुए उस शरपसंदों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया, जिस पर क्राइम नंबर 94/2026 के तहत 10 नौजवानों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उनको गिरफ्तार कर लिया गया। कुछ दिनों से देखा जा रहा है शिवाजी के नाम पर महबूबनगर ज़िले में सरपसंदी पैदा की जा रही है। गांव-गांव, देहात, खरी में लोगों को दरगाहों और छिल्लों के खिलाफ उकसाया जा रहा है।
اور ان کے ذہنوں کو خراب کیا جا رہا ہے. تو وہ لوگ عقیدت سے جو 11ویں کرتے اور درگاہ پر حاضری دیتے تھے ان کے دلوں میں نفرت پیدا کر دی جا رہی ہے. یہ معاملہ کولکنڈے سے شروع ہوا. کولکنڈے میں ایک درگاہ کے بعد ہم نے ایس پی صاحب کو مطالبہ کیا تھا, لیکن ان لوگوں نے اس کو صرف نظر کیا اور عام بات سمجھی. اس کے بعد کولکنڈے میں جون 41 کے سامنے موجود قبرستان میں ایک درگاہ کو اس کے تعویذ کو نقصان پہنچایا گیا, جس کا ہم چوہائی سعادت اللہ صاحب اور وہاں کے لوگوں نے جا کے معائنہ کیا اور وہاں کیس رجسٹر کروایا. سلسلہ جاری ہے. آج کولکنڈے سے نکل کے پھر یہ شرپسندی بھوتپور پہنچ گئی ہے. ایک روی نائک نامی ایک جو بگڑا ہوا ایس ٹی طبقے کا آدمی نوجوان ہے, وہ لوگوں کو بہکا رہا ہے. لہذا محکمہ پولیس سے ہماری یہ مطالبہ ہے کہ واقعہ ہونے کے بعد آنے کا کام فیریجن کا ہے, لیکن واقعے سے پہلے کام کرنے کا پولیس کا ہے. ایسے واقعات کی طرح باضابطہ ہم دے رہے ہیں, اس کا نوٹ لینا چاہیے کہ وبا اور کسی گاؤں میں نہ پھیلے. اس سے پہلے ہی خاتموں کو سزا دینا, اور جو اس کے ان واقعات کے بھی پس منظر میں جو لوگ ہیں کہ درگاہوں چلوں کے خلاف بدگمانی پھیلا رہے ہیں, ان سب کو گرفتار کر کے قرار واقعی سزا دینا وقت کی ہم ضرورت ہے. پھر ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ پولیس وقت سے پہلے تمام گاؤں دیہاتوں میں اپنے جو بھی مخبر ہیں ان کو ہوشیار کرے, اور اس کو برگلانے والے جو لوگ ہیں ان کی نشاندہی کر کے ان کو سزا دیں, تاکہ محبوب نگر ضلع میں اس کے بعد تلنگانہ میں امن باقی رہے اور ہم سب مل جل کر گنگا جمتی کے ساتھ گزارا کریں. محبوب نگر ضلع بھوتپور منڈل شیرپلی ولیج میں جو محبوب سنوانی کے چلے مبارک کو کچھ شرپسند و اکثریتی کی طبقے کے 10 لوگ مل کے چلے مبارک کو شہید کیا. اس کی اطلاع ملتے ہی جناب محمد عبدالہادی صاحب ایڈوکیٹ صدر ضلع مجلس اتحاد المسلمین کی صدارت میں ڈی ایس پی آفس پہنچ کر ایک یادداشت پیش کی, اور اس کے ساتھ ساتھ صبح ہی ایس پی میڈم صاحبہ کو سوشل میڈیا کے ذریعے اس کے اطلاع دی تھی, اور ڈی ایس پی صاحب بھوتپور کے سرکل انسپکٹر راما کرشنا صاحب کو اس کی تفصیلی یادداشت پیش کی اور اس کا تفصیلی ویڈیو ڈالا تھا. تو انہوں نے ہم کو تیقن دیا تھا شام تک جو ہے ایف آئی آر کر کے اور ان 10 لوگوں کو اریسٹ کرنے کا وعدہ کیا تھا. تو ہم نے شام کا وقت دیا تھا, پورا 10 لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ابھی بھوتپور پولیس اسٹیشن میں موجود ہے وہ لوگ. ہم چاہتے ہیں کہ پولیس ڈپارٹمنٹ سے وقفے سے مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, درگاہوں کو, چلاؤں کو, اور اس سے پہلے بھی ایک مسجد کے بورڈ کو دھرماپور میں توڑا گیا تھا. جب بھی ہم نے شکایت درج کروائی تھی, کیس بک کروایا تھا, کوئلکنڈے میں بھی کیس بک کروایا تھا. یہ وقفے سے جو ہے پورے ضلع میں جو ہے نفرت پھیلانے کا کام شرپسند کر رہے ہیں. پولیس کو اس کے اوپر سخت نوٹ لینے کی ضرورت ہے. حال ہی میں خدوائی پیٹ میں بھی ایک ملون راجہ سنگھ کے خلاف ایک پوسٹ آنے پر وہاں پر بوئیپلی کے اکثریتی طبقے کے فرقہ پرست نوجوانوں نے وہاں پر گھر پر جا کر اس سے معافی مانگنے لگا کر دودھ سے نہلانے کا کام کروایا تھا. جب بھی ہم گھر والے مجلس اتحاد المسلمین کے صدر صاحب کو اطلاع دی تھی تو فوری جب بھی ڈی ایس پی صاحب اور ایس پی میڈم صاحبہ کو فون کر کے ان کے اوپر سخت کارروائی کرنے, کیس کرنے کا مطالبہ کیا تھا. کیس ایف آئی آر بھی کروایا گیا. لیکن یہ کچھ فیس بک کے چلانے والے اور چندہ خور اپنے آپ کو بولتے ہیں کہ کیس میں بک کرایا, جیسے امجد اللہ خان نے حیدرآباد میں بیٹھ کے کہا تھا. لیکن الحمدللہ یہاں پر مجلس اتحاد المسلمین باقی ہے, زندہ ہے. آج سے نہیں 50 سال سے ہر معاملے میں نمائندگی کر رہی ہے. مسلمانوں کی ایک بڑی آواز ہے. لہذا یہ غیر ضروری جو ہے نا شرپسندگی نہ کریں اور اپنے آپ کو جو ہے فیس بک پہ جھوٹے ریل نہ چلائیں. میں ان کو بھی وہ جو ہے اس بات کو وہ کہتا ہوں, اور میں پولیس سے سخت کارروائی کر کے ان کو ریمائنڈ کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں. آئندہ اگر ایسے کچھ واقعات ہوئیں گے تو مجلس اتحاد المسلمین خاموش بیٹھنے والی جماعت نہیں ہے. انشاءاللہ اس کے بعد اگر کچھ ہوئیں گا تو ہم نوٹ لیں گے, ایکشن لینے کا کام کریں گے اور دھرنا
जमहूरी अंदाज में हम धरना वगैरह भी करने के लिए, रोडों पर सड़कों पर आने के लिए भी तैयार है। नाजरीन, आप हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाहिदा YouTube, Facebook और Instagram पर भी कर सकते हैं। अगर आप हमारा प्रोग्राम YouTube पर देख रहे हैं तो मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे वेबसाइट www.metronewsupdates.com पर भी मुशाहिदा कर सकते हैं और देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा चैनल मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स।